اسے محفوظ اس کی ادائیں، وہ پہلا مجاہد، وہ پہلا ہے غازی، وہ پہلا خلیفہ، وہ پہلا نمازی، زمین پہ چراغ وفا بن کے آیا، حبیب حبیب خدا بن کے آیا، تیرا ثانی پیدا ہوا ہے نہ ہوگا، کوئی مرد ایسا ہوا ہے نہ ہوگا، وہ صدیق اکبر کے جس کا لقب ہے، وہ پہلا خلیفہ، وہ پہلا عرب ہے، صداقت کا پیکر سمندر وفا کا